میں پولیو کیسے سامنے آنے کے بعد انتظامی ایکشن میں آ گئی. یہ زمن میں اسسٹنٹ کمشنر تورغار سفتر اعظم قریشی نے تورغار میں جاری پولیو مہم کی چیکنگ کی اور بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے. اس موقع پر سفتر اعظم قریشی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تورغار کے مختلف علاقوں میں پولیو کے کیس ظاہر ہوئے ہیں, اس لیے ہمیں بھی سخت قدم اٹھانے کی ضرورت ہے. ہم پولیو وائرس کے خاتمے کے لیے ہر سطح پر کوشش کر رہے ہیں تاکہ کوئی بچہ پولیو کے قطرے پینے سے محروم نہ رہے. انہوں نے کہا کہ پولیو مہم کے دوران سستی اور غفلت برتنے والے افسران اور پولیو ڈیوٹی پر مامور ورکرز کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. اسسٹنٹ کمشنر کے اقدام ہر لحاظ سے بہترین عمل ہے. عوام الناس کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں تاکہ تورغار سے پولیو جیسے موذی مرض کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے میں مدد مل سکے. ہزارہ ون ٹی وی مانسرا.